ठाक, फिटफाट, मजे में, खुशपाश, जहाँ रहिए हैप्पी रहिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। आपकी मेजबान डॉक्टर नबीहा अली खान आपकी खिदमत में हाजिर है। सुबह सुबह मेरी आपकी मुलाकात होती है 5 डेज इन अ वीक, यानी मंडे से लेके फ्राइडे तक लाइव हम 2 घंटे साथ होते हैं और कोशिश ये होती है कि इन 2 घंटों में जो है वो हम वो तमाम बातें करें, वो तमाम चीज़ें आपके साथ जो है शेयर करें। हमारी वो खवातीन जो सुबह उठती हैं, जाहिर है बच्चों ने स्कूल भी जाना होता है, स्कूल के हवाले से भी जो है वो बच्चों के स्कूल भी खुल गए हैं, वो भी सुबह सुबह उठे होते हैं। जिन्होंने अपने ऑफिस जाना है वहाँ पर भी अब जाहिर है कि रवा हो गई है एक ज़िंदगी, और ज़िंदगी के इस ट्रैक पर जो है वो लोग अपने आप को जो है वो SOPs को मद्देनज़र रखते हुए जो है वो कोविड के हालात में भी अपना काम जो है वो सर अंजाम दे रहे हैं। उस वक्त भी बस जब सिचुएशन बहुत ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल थी तब भी हम अपना शो जो है वो जो इस प्लेटफॉर्म से आपके लिए जो है वो लाते रहे हैं, करते रहे हैं। हमारी पूरी टीम जो है वो ये मेहनत जो है वो करती रही है। हम कोविड के उन हालात में भी जो है वो यहाँ पर जो है वो लाइव शो आपके लिए करते रहे हैं। और आज भी जब कोविड का जो है वो एक सेकेंड सेशन स्टार्ट हो चुका है पाकिस्तान में नहीं बल्कि ऑल ओवर दी वर्ल्ड, तो वहाँ पर भी हमारी कोशिश यही है कि हम जुर्रतमंदाना तरीके से और मौदबाना तरीके से जो है वो अपने इस काम को अपने इस प्लेटफॉर्म से TV टुडे के जारी रखें, और ख़ास तौर पे ये प्रोग्राम जो है वो आपके लिए जो है वो पेश करते रहें। क्योंकि इस प्रोग्राम के हवाले से जो कमेंट्स मुझे आते हैं, जो आप लोग अपनी जो है वो सजेशंस भेजते हैं, जो आप इस प्रोग्राम को पसंद कर रहे हैं, आई एम रियली थैंकफुल टू यू ऑल। मैं हमेशा से कहती हूँ मेरे फैंस भी और मेरे फ्रेंड्स भी जो मेरे लिए मेरे वेल विशर हैं और जो हमेशा से जो है वो आपकी विशेष जो है वो मुझे मिलती रहती हैं, क्योंकि आपको पता है कि प्रोग्राम का आगाज़ एक अच्छी बात से होता है डेली, और आज भी मैं एक अच्छी और सबक आमोज़ बात से ही जो है वो स्टार्ट लेने लगी हूँ। एक बादशाह था, उसकी 7 बेटियां थीं। उन 7 बेटियों से वो बहुत प्यार करता था, और बादशाह ने जो है वो अपनी 7 बेटियों को एक दिन दरबार में बुलाया और उनको कहा कि तुम सातों की सातों ये बताओ कि तुम किसका दिया पहनती हो और किसका दिया खाती हो। उनमें से 6 बेटियों ने ये कहा कि अब्बा हुजूर, हम आपका दिया खाते हैं और आपका दिया पहनते हैं। लेकिन एक सबसे छोटी बेटी जो थी वो बादशाह के दरबार में जब हाजिर हुई तो बादशाह ने उससे भी यही सवाल किया। उसने कहा मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अल्लाह का दिया पहनती हूँ। इस पे बादशाह को बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा अच्छा, मैं तुम्हारे लिए इतनी शान और शौकत और ये तमाम चीज़ें तुम्हें मैंने दे रखी हैं, तो तुम्हें क्या लगता है कि ये सब कुछ तुम्हें अल्लाह दे रहा है और ये सब कुछ तुम्हारे पास जो वो अल्लाह का दिया है? वो अपने सिपाहियों को बुलाता है और हुक्म देता है। उसको बड़ा गुस्सा आता है। वो कहता है ये मेरी जो छोटी बेटी है इसको जाके जंगल में छोड़ाओ, देखते हैं इसको अल्लाह वहाँ पर जो है वो कैसे देता है और ये क्या खाती है और ये इतने शहाना तरीके से जो है वहाँ पे कैसे रहती है। अब वो सिपाही जो है वो बादशाह के हुक्म की जो है वो तकमील करते हैं। उस लड़की को जो है सबसे छोटी बेटी जो होती है उसको जंगल में छोड़ दिया जाता है। सारा दिन गुजार लेती है। जब रात होती है तो वो कहती है कि मैं कुछ लकड़ियाँ जमा कर लूँ आग जलाने के लिए, ताकि कोई जानवर भी मेरे पास ना आए और मैं जो है वो आग की तपिश से जो है वो मुझे नींद भी आ जाएगी। अब वो क्या करती है, जब वो आग जलाती है तो उसको उस आग की रोशनी में दूर एक झोंपड़ी नजर आती है। वो झोंपड़ी की तरफ जो है बढ़ती है तो वहां से किसी के खांसने की आवाजें आ रही होती हैं। कोई बूढ़ा जो है वो खांस रहा होता है। अंदर जाती है, एक बूढ़ा देखती है, वो पानी मांगता है, उसको पानी पिला देती है। वो कहती है, वो उसे पूछता है कि बेटा तुम यहाँ क्या कर रही हो, इस घने जंगल में तुम क्या कर रही हो? तो वो उसे कहती है कि मैं इस तरह शहजादी हूँ और मैंने अपने वालिद साहब को ऐसे कह दिया कि मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अल्लाह का दिया पहनती हूँ, तो उनको गुस्सा आ गया, उन्होंने मुझे जंगल में छोड़ दिया और अब मैं यहाँ पर हूँ। उसने कहा कि देखो मैं 8 दिन शहर जाता हूँ और 8 दिन बाद जो है वापस आता हूँ। मैं अपना जो है वो सारे हफ्ते का जो है वो खाना पीना एक ही दफ़ा जो है वो ले आता हूँ। सुबह मैंने शहर जाना है तो तुम जब तक जो है वो झोंपड़ी में जो है वो रह सकती हो। वो वहाँ झोंपड़ी की सफाई करती है, खाती पीती है। एक बकरी होती है, उसका दूध निकालती है, खुद भी पीती है, और क्या करती है कि वो दूध जो बचा होता है वो कटोरी में डालकर बाहर रख देती है कि कोई जानवर वगैरह अगर भूखा होगा तो चले वो भी पी लेगा, उसका भी पेट भर जाएगा, और अपना काम करके जो है वो सो जाती है। डेली उसकी यही रूटीन होती है। अब क्या होता है कि जिस कटोरी में वो बाहर दूध रखती है उस कटोरी में उसको एक लाल मिलता है। लाल होता है बहुत, उस वक्त में जो है वो बहुत कीमती पत्थर को कहा जाता है। उसकी कीमत जो है वो सोने से भी ज्यादा, हीरे से भी ज्यादा जो है वो होती है। तो वो लाल उसको जो है वो मिलता है। अब वो डेली ये रूटीन करती है, वो देखती है, उसको अपने पास रख लेती है। अब 7 दिन गुजर जाते हैं। बूढ़ा तो शहर में चला गया है, वो वहां अकेली है। 7 दिन 7 लाल उसके पास इकट्ठे हो जाते हैं। डेली वो दूध की कटोरी जो है वो खुद भी पीती है दूध, और वो दूध वहां पे भी रख देती है। अब कहते हैं कि एक ऐसा सांप है जो दूध पीता है और दूध पीने के बाद वो लाल उगल देता है।
ऐसा ही उसके साथ होता है। अब वो जब बूढ़ा वापस आता है, बूढ़ा आदमी वापस आता है, तो वो उसको कहती है कि मेरे साथ ऐसे स्टोरी सुनाती है कि मेरे साथ ऐसा हुआ और अल्लाह ने ऐसे किया और 7 लाल जो है वो मेरे पास जो है वो इकट्ठे हो गए हैं। आप एक काम करें कि इस जंगल में जो है वो महल बनाने की तैयारी करें। वो 7 लाल में से 3 लाल अपने गले में पहन लेती है और बाकी जो 4 होते हैं वो उसको जो है बेचने के लिए दे देती है। वो बिकते हैं, वहां महल बनता है, तैयारियां होती हैं। एक अंधेरे में जंगल में इतना बड़ा महल तैयार हो जाता है कि बादशाह को जब खबर होती है कि यहाँ पर एक ऐसी शहजादी आई है जिसने बहुत बड़ा महल तैयार किया है, तो बादशाह बड़ा हैरान होता है और उससे मिलने की ख्वाहिश करता है कि ये कौन से मुल्क की जो है वो शहजादी है। जब उससे मिलने की ख्वाहिश करता है, वो कहती है कि अपनी बेटियों को भी साथ लेकर आए। बादशाह वहां अपनी बेटियों को साथ लेके पहुंच जाता है। जब वो देखता है तो उसने नकाब किया होता है, वो उसको पहचान नहीं पाता कि ये कौन सी शहजादी है। बहरहाल बादशाह कहता है कि तुमने इस जंगल में इतना बड़ा, तुम इतनी अमीर हो, ये हो, सब कुछ हो, तो तुमने यहाँ पर ऐसे कैसे महल बना लिया? तो वो कहती है कि मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अल्लाह का दिया जो है वो पहनती हूँ। अब आप ये देखें कि यकीन देखें अल्लाह की जात पे उस शहजादी का, कि उसने जो है वो अल्लाह की जात पे यकीन किया और उसने अल्लाह की जात को जो है वो सामने रखते हुए जो है वो इस चीज को जो है वो मैटर किया कि मेरे लिए क्या जरूरी है। तो उसके लिए जंगल में भी मंगल हो गया और जो है वो एक सांप के जरिए, कि जिसको जो है वो खुद भी जो है वो, यानी खाना पिलाना किसी को कितने सवाब का काम है। आप जब किसी को भूखे को खाना खिलाते हैं, चाहे वो जानवर हो चाहे वो इंसान हो, उसका जो देनदार है वो अल्लाह है। अल्लाह ने आपको जो है वो देना है। वो तो जंगल में भी मंगल कर देता है। तो जब वो बादशाह की सारी सूरत हाल देखता है और अपनी बेटी को इस कंडीशन में देखता है, तो वो कहता है कि वाकई हम सब अल्लाह का दिया खाते हैं और अल्लाह का दिया पहनते हैं, हमारा अपना तो कुछ भी नहीं है। उसको बड़ी इस चीज की जो है वो खुशी भी होती है और अफसोस भी होता है कि उसने अपनी बेटी के साथ ये सलूक किया। लेकिन इस पूरी स्टोरी से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह पे तवक्कल करने वाले जिंदगी में कभी नहीं हारते। तकलीफें परेशानियां इंसान को सिखाती हैं और तकलीफें परेशानियां इंसान की इम्तिहान लेने आती हैं। तो हमें क्या करना है? इन तकलीफों और परेशानियों से घबराना नहीं है, बल्कि तकलीफों और परेशानियों को बताना है कि हमारा अल्लाह कितना बड़ा है। जब तवक्कल अल्लाह की जात पर हो, आपकी नीयत साफ हो, तो आप जंगल में भी रहते हो तो वहां पर भी मंगल हो सकता है। ये यकीन और आपके मानने की बात है। और जो अल्लाह ताला कहते हैं कि जैसे मुझसे गुमान करते हो, मैं तुम्हारे लिए बिल्कुल वैसा ही हूँ। अच्छा गुमान है तो अच्छा है, बुरा गुमान है तो बुरा है। इसीलिए जो आपकी बात मानता है उसको आप जो है वो मनवाएं, जो आपकी बात नहीं मानता उसको उसके हाल पे छोड़ दें। बिल्कुल उस बच्चे की तरह जिसे आप बार बार मना करते हैं कि बेटा ये खेल नहीं खेलो, आपको चोट लग जाएगी, लेकिन वो नहीं मानता। जब तक उसको चोट नहीं लग जाती तब तक उसको समझ नहीं आती। इसी तरह कुछ इंसान होते हैं जिन्हें हम बार बार समझा रहे होते हैं कि ये काम मत करो, तुम्हारे लिए सही नहीं है, लेकिन उस वक्त उनको समझ नहीं आ रही होती, और जब उनको समझ आती है तो तब देर हो चुकी होती है। इसीलिए उस देर से बचने के लिए अल्लाह पे तवक्कल और अपने काम में तेजी और ईमानदारी बहुत जरूरी है। ये तो थी जनाब आज की स्टोरी। कैसी लगी? थोड़ी सी लंबी थी, लेकिन क्योंकि अच्छी बात से स्टार्ट लेना होता है और स्पेशली मैं चाहती हूँ कि हम कुछ सीख सकें, तो जनाब ये जो है वो हमने आपके साथ जो है वो स्टोरी जो है वो शेयर की। इसी के साथ जो है वो अब हम चलते हैं आज की साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ, यानी टुडे साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ। जनाब टुडे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से जाहिर है मैं कुछ डिफरेंट ही लेकर आई होंगी आपके लिए। आज भी मैंने कुछ आपके लिए जो है वो स्पेसिफिक ही निकाला होगा। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आज मेरे पास है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब ये नाम ऐसा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लगता है किसी इंटेलिजेंस के हवाले से बात हो रही है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इसको कहते हैं AI। ये अल्फाज सुनने में तो बहुत आता है, लेकिन आखिर ये है क्या और ये काम किस तरह करती है, मैं आपको बताती हूँ। इसको समझना इसलिए जरूरी है कि इसे सुनकर अक्सर लोग ये ख्याल करते हैं कि शायद ये इंसान का बदल है या कोई ऐसे ही वाकई कोई ऐसी इंटेलिजेंस है जो कि आर्टिफिशियल बनाई गई है और वो खुफिया तरीके से जो है वो काम करती है। कंप्यूटर साइंस की सबसे दिलचस्प ब्रांच है AI। आप कंप्यूटर साइंस के अलावा न्यूरोलॉजी, ह्यूमन बिहेवियर, समात या बिसारत, हरकत या साइकोलॉजी ऐसी दीगर शाखों के मुतालिक भी जाहिर पढ़ते रहते हैं और कंप्यूटर खुद से सोचने समझने के काबिल हो जाएंगे। आप ऐसा भी सोच सकते हैं कि क्या ऐसा हो सकता है? फिर क्या इन्हें मालूम होगा कि वो क्या कर रहे हैं?
सेल्फ अवेयरनेस जो है वो क्या कंप्यूटर को हो सकती है, क्या वो नए और पेचीदा हालात में खुद से फैसला कर सकेंगे, ये सारी वो सवालात हैं जो हम अपने जहन से जो है वो पूछते हैं और जानते हैं। अब ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात हमें AI देता है। AI कंप्यूटर का आवाज को सुनकर लिखना यानी स्पीच रिकॉग्नाइजेशन, और गाड़ियां चलाना, मैच करना, शतरंज में आलमी चैंपियन को शिकस्त देना, खुदकार गाड़ियां चलाना, किसी की नकल बनाना, आइंदा आने वाली खरीदारी करना, या इस तरह के जो मामलात हैं या करैक्टर्स हैं। अमरीकी फिजाइया में शामिल अल्टस नामी तैयारा जो कमांड मिलने के बाद भी जो है वो इस चीज को जो है वो परखता रहा, करता रहा, इस पे जो है वो हैंगर निकलकर खुद ब खुद इसको टेक ऑफ करना, ये तमाम वो चीजें हैं जिस पर हम ये कहते हैं कि ये तमाम चीजें कैसे हो रही हैं, और इसमें जो है उसको हैंगर करके जो है उसको कौन जो है वो चला रहा है। तो जनाब, न्यूक्लियर प्लांट्स, केमिकल फैक्ट्रीज और इस जैसे बहुत से काम ऐसे हैं जिसे इंसानी जिंदगी का खतरा लाहक हो सकता है। इन पे रिसर्च हुई, इन पे काम हुआ, और इनके जो खतरात थे उनको मद्देनजर रखते हुए इनको जो है वो स्पेसिफिकली जो है वो स्ट्रेट करने की जो है वो कोशिशें की जाती रही। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI का नाम अमेरिकी कंप्यूटर साइंसदान जॉन मैककार्थी ने लिखा और रखा, खास तौर पे उसको मुतारिफ करवाया। इनके मुताबिक इंसानी दिमाग एक पेचीदा कंप्यूटर है। ये एक दिमाग का जो है वो लेवल है जिसका कहते हैं AI, और कंप्यूटर में भी AI होता है जिसको कहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो फौरन से आपको मैसेज कन्वे करता है, आपको बताता है। ये कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो नहीं है कि कंप्यूटर ने कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बना दी और वो खुफिया तरीके से हमें जो है वो खबरें देगी। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो आपके दिमाग में होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI एक ऐसा स्पेसिफिक आपको जो है वो फौरन से जो है वो क्रिएट करता है, क्लिक करता है कि आप ये सही कर रहे हो या आप ये गलत कर रहे हो। आपको मैसेजेस मिलते हैं, प्रॉपर तरीके से पता चलता है कि फलानी चीज जो है आपने फलानी जगह रखी है, आप दिमाग पर थोड़ा सा जो है वो जोर देते हैं, भूल जाते हैं, दोबारा से रिकॉल करते हैं, तो आपको AI जो है वो आपके कंप्यूटर की तरह जो है वो रिसोर्स करता है, अवेयरनेस देता है और आपको बताता है कि आपने वो चीज जो है वो कहाँ रखी। इट्स कॉल्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। समझना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर आप जहन पे जोर दें तो आसानी से जो है वो इस बात को समझ सकते हैं। ये थी आज की साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से न्यूज जो मैंने आपको बताई कि हमारे दिमाग में ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI मौजूद होता है जो हमें फौरन से क्लिक करता है, जवाब देता है। अब चलते हैं जनाब टुडे इंटरेस्टिंग स्टोरी की तरफ। जनाब, टुडे इंटरेस्टिंग स्टोरी वैसे तो आज की होनी चाहिए थी कि कुछ जो है वो अनोखा हो गया है, लेकिन एक चीज अनोखी इस तरह हो गई है कि गाड़ियों की खरीदो फरोख्त करने वाले लोग जो हैं पाकिस्तान में स्पेशली, मैं इंटरेस्टिंग जो है ना वो अब कोशिश करती हूँ कि पाकिस्तान से हो, क्योंकि हमारे पाकिस्तान की भी बातें जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे जानी चाहिए। मेरा ये प्रोग्राम इंटरनेशनल लेवल पे जो है वो बहुत देखा जाता है, तो आई एम रियली थैंकफुल टू यू ऑल, मतलब पाकिस्तानी भी और ओवरसीज पाकिस्तानी भी और तमाम जो दूसरी कम्युनिटी से ताल्लुकने वाले लोग हैं जो मुझे पसंद करते हैं और मेरी बात को सुनते हैं, समझते हैं, उनके लिए भी कि जनाब हम आपको जो है वो ये खबर बताते हैं कि इंटरेस्टिंग जो है वो पाकिस्तान में क्या हो रहा है। तो इंटरेस्टिंग पाकिस्तान में ये हो रहा है कि टोयोटा इंडस मोटर जो है IMC, इसने अपने जदीद मॉडल जो है यार्स की एक इंट्रोडक्शन जो है वो करवाई है। बहुत खूबसूरत जो है वो ये गाड़ी है, 40,000 रुपए का जनाब इसमें इजाफा कर दिया उन्होंने पाकिस्तान में, और खास तौर पर जो ये आपको मिलेगी, कल मैंने आपको गाड़ियों के नाम भी जो है वो बताए थे स्पेशली कि आपने उनको जो वो क्या रिकॉल करना है। तो ये 13 अक्टूबर से 2020 से नई कीमतों पर अमल दरामद की नोटिफिकेशन भी जो है वो इसमें लिखा गया है। अब जो गाड़ी जिसकी कीमत 24 लाख जो है वो 70,000 से बढ़कर 25 लाख जो है वो मजीद जो है वो इसकी जो है वो बढ़ गई है। तो अब इसमें 1.3 रुपीज जो है वो इसमें जो है वो एमटीज का जो है वो शामिल कर दिया गया है, और इसमें इस नाम में 1.3 GLI CVT की नई कीमत 26 लाख हो चुकी है। 26,49,000 रुपए से बढ़कर 26,79,000 रुपए तक जो है वो इसकी कीमत जो है वो हो गई है। ये गाड़ी जो आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो 1.3 ATIV CVT की कीमत 27,59,000 हो गई है, और जबकि 1.5 ATIV XMT की कीमत 28,29,000 से बढ़कर 29,99,000 जो है वो इसकी कीमत जो हो गई है 2020 में। ये जो गाड़ियां आप देख रहे हैं स्पेशली टोयोटा गाड़ियों की कीमतों में जो है वो बड़ी तब्दीली आई है, छोटी तब्दीली भी नहीं है, बहुत बड़ी तब्दीली है। इसके अलावा जनाब जो आपको गाड़ी 1.3 GLI CVT की नई कीमत 26,49,000 रुपए से बढ़कर 26,79,000 रुपए तक जो है वो जाकर जो है वो पहुंच गई है।
تو اب جو لوگ جو ہے وہ ٹویوٹا گاڑیاں جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں اور نئے ماڈل کی جو ہے وہ انٹروڈیوس کروانا چاہتے ہیں یا پھر آگے جو ہے وہ سیل آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ یہ سمجھ لیں کہ آلریڈی جو ہے وہ ان کی قیمتوں میں جو ہے وہ کافی جو ہے وہ اضافہ ہو چکا ہے ان پاکستان. اور یہ ایک ایسی انٹرسٹنگ بات ہے کہ آج سے پہلے جو ہے ٹویوٹا نے ایک دم سے اتنی قیمتیں جو ہے وہ کبھی بھی نہیں بڑھائی گاڑیوں کی کہ جو اس وقت جو ہے وہ نئی انہوں نے قیمتیں جو ہے وہ انٹروڈیوس جو ہے وہ کروا دی ہیں. اور صرف یہی نہیں ہے، جہاں 24 لاکھ کی گاڑی تھی وہ 29 لاکھ کی ہو گئی ہے، 26 لاکھ کی گاڑی تھی 27 لاکھ کی گاڑی تھی، وہ جو ہے وہ آگے سے آگے جو ہے وہ پہنچ گئی ہے. اس میں بھی جو ہے وہ 29,99,000 روپے جو کی جو ہو گئی ہے. سب سے جو اس ٹائم جو ان کی مطلب پرائز جا رہی ہیں وہ 29 سے بڑھ کر جو ہے 29 لاکھ سے بڑھ کر جو ہے 99,000 روپے سے مزید جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے. 30 تک کی جو ہے وہ کام جو ہے وہ پہنچ گیا ہے. تو جناب اب عام سے عام گاڑی بھی آپ کو جو ہے وہ اگر آپ لکشری گاڑی جو ہے اس میں بیٹھنا چاہتے ہیں یا آپ ٹویوٹا کو جو ہے وہ یوز کرتے ہیں اور لینا چاہتے ہیں تو آپ کو زیادہ سے زیادہ بھی یہ گاڑی پڑے گی تو 28-29 میں پڑے گی. اس سے کم میں جو ہے وہ آپ کو یہ گاڑی جو ہے وہ نہیں پڑنے والی. تو جناب یہ تھی ایک ایسی انٹرسٹنگ سٹوری جو ہم نے آپ کو پاکستان سے دی اور آپ کو بتایا کہ گاڑیوں کی قیمتوں میں جو ہے وہ حیرت انگیز قسم کا اضافہ کر دیا ٹویوٹا نے اور جو آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا. ایک ایسی سچویشن آ کے کھڑی ہو گئی ہے کہ جس میں جو گاڑیاں سیل پرچیز کا کام بھی کرتے ہیں، جنہوں نے اپنی نئی گاڑیاں لینی ہیں، وہ بھی ذرا اب سوچیں گے کہ جیسے سونے کی قیمت بڑھ جاتی ہے اسی طرح گاڑیوں کی قیمتوں میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہو چکا ہے. اور صرف یہ کوئی چند لاکھوں کا نہیں، کیا ہوتی ہے کہ جو چربی ہمارے جسم پہ چڑھ چکی ہوتی ہے اس کو کم کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. وہ آپ اپنا ویٹ لوز کی طرف تو چلے جاتے ہیں کہ جی آپ نے اتنے کلو کم کر لیا، اتنے کلو کم کر لیا، لیکن اب چربی کا کیا کریں گے جو جہاں جہاں جو ہے وہ موجود ہے. تو آپ نے اس کا کیا کرنا ہے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں. ایک تو آپ میجرمنٹس جو ہے وہ کرتے رہیں گے ڈیلی. آپ نے جب واک کرنی ہے، ایکسرسائز کرنی ہے، تو اس میں آپ نے جاگنگ ایکسرسائز کرنی ہے. آپ نے اس میں وارم اپ ایکسرسائز جو ہے وہ نہیں لینی ہے. اس میں آپ نے بھاگنا ہے. جتنا آپ بھاگیں گے، جتنا آپ کا پسینہ جو ہے وہ آپ کو آئے گا اور آپ کو فیل ہوگا کہ آپ نے جو ہے اپنی انرجی جو ہے وہ ویسٹ کیا، اتنا ہی زیادہ آپ اپنی چربی کو لوز کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. دوسرا، آپ نے اس میں جو ہے وہ پانی کا اور جوسز کا استعمال جو ہے وہ رکھنا ہے اور ساتھ ہی آپ نے اس پر جو ہے وہ اسکن بیلٹس جو ہے ان کا استعمال بھی کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنے پیٹ کو کی چربی کو کم کرنے کے لیے جو ہے پیٹ کی جو ایکسرسائزز ہیں ان کو ریگولر جو ہے وہ آپ نے اپنی روٹین کا حصہ بنانا ہے. آگے آنے والے ٹائم میں وہ آپ کو ایکسرسائزز بتاؤں گی کہ چربی کم کرنے کی جو ایکسرسائزز ہیں وہ کیا کیا ہیں. تو آپ نے جو ہے وہ خاص طور پہ جو چیزیں استعمال کرنی ہے، کھانے میں جو آپ کا ڈائٹ پلان ہونا چاہیے اس کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں کہ اس میں آپ نے میٹھا بالکل نہیں کھانا. اگر آپ نے اپنے پیٹ کی چربی کم کرنی ہے تو میٹھا نہیں لینا، چاکلیٹس نہیں لینی، میٹھے شیکس نہیں لینے، آپ نے بنانا شیک نہیں لینا. یہ تمام چیزیں اگر آپ اوائڈ کریں گے، آپ نے چکنی چیزیں نہیں کھانی ہیں، تلی ہوئی چیزوں کو جو ہے وہ اوائڈ کرنا ہے، تب جا کے آپ اپنے پیٹ کی چربی کو کم کرنے میں جو ہے وہ کامیاب ہو سکیں گے. کیونکہ پیٹ کی چربی کم کرنا پاکستان میں ہی نہیں پوری دنیا میں ایک اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ جس میں جو ہے وہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ بڑی مشکل سے جو ہے وہ کامیاب ہوتے ہیں. وزن کم کرنے میں سارے کامیاب ہو جاتے ہیں، لیکن جہاں چربی کی بات آتی ہے وہاں پر جو ہے معاملات کیوں؟ کیونکہ ہماری ڈائٹ ٹھیک نہیں ہے. ہم اپنی ڈائٹ کے بارے میں پراپر طریقے سے جانتے نہیں ہیں کہ ہمیں ریگولر ڈائٹ میں کون کون سی چیزیں جو ہے وہ شامل کرنی ہے. تو ریگولر ڈائٹ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ تو پھل لے سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ میٹھے پھل نہیں لے سکتے کیونکہ وہ قدرتی طور پہ بنے ہوتے ہیں، ان کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ جو ہے وہ چربی کے حوالے سے اس کا کوئی معاملہ نہیں ہے. پھل آپ کو سارے کھانے چاہیے، فروٹس آپ سارے استعمال کریں، جوسز آپ لے سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ نے چینی ایڈ نہیں کرنی. چینی کو آپ نے بالکل اپنی زندگی سے نکال دینا ہے. بہت اچھے ہوتے ہیں وہ لوگ جو شکر بھی یوز کر لیتے ہیں، یعنی گڑ شکر جس کو کہتے ہیں. شکر جو ہے وہ آپ چائے میں بھی لے سکتے ہیں، ویسے بھی لے سکتے ہیں، وہ آپ پر کبھی چربی چڑھنے نہیں دیتی. دوسرے، آپ جو آج کل کے آئلز کا استعمال کر رہے ہیں اس میں اگر آپ جو ہے وہ سمپل آئل لیں گے تو وہ چکنائی کا باعث بنتا ہے. اگر آپ جو ہے وہ کنولو آئل لیں گے یا آلیو آئل لیں گے تو وہ آپ کو جو ہے وہ باڈی پر جو ہے وہ چربی چڑھنے جو ہے وہ نہیں دیتا. اس کے علاوہ کھا کے بیٹھے رہنا اور واک نہ کرنا اور سو جانا، لیٹ جانا، یہ پیٹ پر جو ہے وہ چربی بڑھنے کا جو ہے وہ باعث بنتی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایسی ریشہ دار چیزوں کا، میٹھی چیزوں کا استعمال جو ہے وہ بالکل نہیں کرنا ہے اور ان سے جو ہے وہ پرہیز کرنا ہے. اور خاص طور پہ اپنے اسٹمک کو آپ نے تھوڑا سا بھوکا رکھنے کی عادت ڈالنی ہے. پلس پوائنٹ میں آپ کو دے رہی ہوں، جو لوگ نہیں کرتے، جیسے ہی بھوک لگتی ہے فوراً کھانا کھانا شروع کر دیتے ہیں. میدے کو تھوڑا سا آپ جو ہے وہ بھوکا رہنے کی عادت ڈالیں. اس سے ہوگا یہ گرین ٹیز جو ہے وہ استعمال کریں، گرین لیفز استعمال کریں، گرین تھراپی لیفز جو ہے وہ استعمال کریں. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو کوئی ڈاکٹر یا جو ہے وہ آپ کا جو ہے وہ کوئی تھراپسٹ ہی بتا سکتا ہے، ادروائز آپ کو جو ہے وہ کوئی اس کے بارے میں جو ہے وہ گائیڈ نہیں کرے گا. ڈائٹ اس میں بہت ضروری ہے، ایکسرسائز میں بہت ضروری ہے، میجرمنٹس اس میں ڈیلی جو ہے وہ بہت ضروری ہیں. اس کے علاوہ چکنائی والی چیزوں سے اوائڈ کرنا بہت ضروری ہے. جوسز جو میٹھا ترش اس میں چینی کا مکس ہونا یا چائے میں جو ہے وہ آپ بالکل نہیں لیں گے، اور دودھ والی چائے تو بالکل بھی نہیں لیں گے.
اس میں جو ہے وہ ان سب چیزوں کو اوائڈ کرنا ہے. تو یہ تو تھا جناب آج کے حوالے سے جو میں نے آپ کو بتایا کہ ہم چربی کو جو ہے وہ کیسے کم کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے ہم جو ہے وہ اپنی لائف کو جو ہے وہ سیٹل کر سکتے ہیں. بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا, پاکستان سے باہر بھی, تو اس وجہ سے جو ہے میں نے کوشش کی ہے کہ آج تھوڑا سا یہ مسئلہ جو ہے وہ آپ کا جو ہے سارٹ آؤٹ ہو جائے. تو اگر ہو جاتا ہے اور آپ اسی طریقے سے اس کو فالو کرتے ہیں تو میرا خیال ہے پھر جو ہے وہ ہمارا یہ بتانے کا مقصد جو ہے میرا وہ پورا ہو جاتا ہے. تو اب چلتے ہیں جناب ٹوڈے اسپورٹس کی طرف کہ آج میرے پاس اسپورٹس میں کیا ہے. تو اسپورٹس میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بگ بیش اور کاؤنٹی ٹیموں کے حیدر علی سے رابطے, یہ کیا ہو رہا ہے بتاتی ہوں میں آپ کو. آسٹریلیا کے معروف ترین ڈومیسٹک لیگ بگ بیش اور انگلش کاؤنٹی ٹیمیں پاکستان کے ابھرتے ہوئے نوجوان بیٹسمین حیدر علی کو سائن کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں. جی ہاں, حیدر علی بہت اچھے بیٹسمین اور پاکستان کا ایک ابھرتا ہوا ایک ایسا کرکٹر جس نے بہت کم ٹائم میں بہت اچھی اپنی جو ہے وہ پہچان بنائی اپنی بیٹسمین سے. مطلب ایز اے بیٹسمین وہ اتنے زیادہ جو ہے وہ پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ جانے اور مانے جا رہے ہیں کہ باہر کے ممالک کے جو بگ بیش ہیں کاؤنٹی ٹیموں میں وہ حیدر علی سے رابطے کر رہے ہیں. اور خاص طور پر جو ہے ان کا کہنا ہے کہ حیدر علی کی مینجمنٹ سے رابطے ہوئے ہیں. ان کا مووی کے حوالے سے بھی میرے پاس آج آپ کے لیے جو وہ بڑی زبردست قسم کی مووی ہے, لیکن پہلے ذرا جان لیتے ہیں شوبز ایک سٹار کے حوالے سے جنہیں بہت پہلے جو ہے وہ لوگ بڑا پسند کرتے تھے اور ان کی آنکھوں کے لوگ بڑے فین رہے ہیں اور آج بھی ہیں. وہ آج بھی اتنی خوبصورت ہیں جتنی پہلے تھیں. ڈراماز انڈسٹری میں ان کا اپنا ایک جو ہے وہ نام ہے اور میرے لیے فخر کی بات یہ ہے کہ میں نے ان کے ساتھ کام بھی کیا ہے. میرا ان کے ساتھ پلے بھی پی ٹی وی پر جو ہے وہ چلا ہے. میں نے ان کی چھوٹی بہن کا کریکٹر کیا تھا. میں بات کر رہی ہوں جانا ملک کی. اور اکثر لوگ کہتے تھے کہ جانا ملک اور جو میرا ایک سیشن بنا اس ٹائم وہ بہت زبردست تھا کہ میری شکل جانا ملک سے جو وہ ملتی ہے. چلیں جی, یہ اگر کریڈٹ جاتا ہے تو آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو یو آل کہ جانا ملک میری بہت فیوریٹ ہیں اور بہت اچھی آرٹسٹ ہیں. میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے. آج کل کیا کر رہی ہیں جناب چھوٹی اسکرین کی بڑی اداکارہ جانا ملک جو ہے آپ پروفیشنل جو ہے وہ شیف بن چکی ہیں. اور شیف کیسے بن چکی ہیں کہ وہ اپنے گھر میں جو ہے وہ کیک بیک کر رہی ہیں, کیک تیار کر رہی ہیں ڈیفرنٹ انداز کے اور آرڈر پہ جو ہے وہ آن لائن کام کر رہی ہیں. پر سٹار جو ہے وہ اپنی پسندیدہ اداکارہ کو اس روپ میں دیکھ کر حیران تو ہو ہی رہے ہیں مگر اب انہیں خوب جو ہے وہ داد بھی مل رہی ہے. اور جانا ملک نے بتایا ہے کہ کوکنگ کا شوق انہیں بچپن سے ہی تھا. وہ اس طرح کی مختلف ورائٹی کی چیزیں جو ہے وہ بناتی رہتی تھی اور اب انہوں نے جو ہے وہ یہ کوشش کی کہ وہ کچھ میٹھا بنائیں کیونکہ میٹھا جانا کو بہت پسند ہے اور سیٹ پہ بھی ہمارے میٹھا لازمی ہوتا تھا, کیک تو لازمی ہوتا تھا, اسی لیے وہ آج کل کیک بنا رہی ہیں جناب. اور جانا کہتی ہیں کہ ان کے ساتھی فنکار بھی ان کے بنائے ہوئے کھانوں کی خوب تعریف کرتے ہیں. بالکل کرتے ہیں جناب. سرمد کھوسٹ صاحب بھی جو ہے وہ ڈرامہ سیریل جو مور محل تھا اس کے دوران چھٹی کے دوران جو ہے وہ ایک لمبی لسٹ ہوتی تھی جانا کے پاس اور وہ جو ہے وہ اسپیشلی جو ہے وہ کیک وغیرہ اور یہ ڈونٹس اور دوسری چیزیں بنا کر جو ہے وہ تمام آرٹسٹوں کو بھی کھلا رہی ہوتی تھی اور خاص طور پہ ان کے گھر سے بھی جو ہے وہ بن کے آتا تھا. تو فارغ ٹائم جو ہے وہ جانا اپنا جو ہے وہ اس طرح گزار رہی ہیں اور آن لائن بیکنگ کیک سسٹم جو ہے انہوں نے سٹارٹ کر دیا ہے. اور انہوں نے بتایا کہ ایک دن میرے ذہن میں ایسے خیال آیا کہ کووڈ کے حالات ہے, کوئی کام نہیں ہے تو ہم کیا کریں. تو جانا ملک نے جو ہے وہ خاص طور پہ جو ہے وہ سکافا نامی کوکنگ انسٹیٹیوٹ سے باقاعدہ کوکنگ کی تعلیم حاصل کی, کیک بنانے سیکھے, بسکٹس بنانے سیکھے, بیکری کی تمام چیزیں بنانی سیکھی اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے اپنی جو ہے والدہ سے بھی کھانے بنانے جو ہے وہ سیکھے ہیں. تو وہ کہتی ہیں کہ پھر اس کے بعد میں نے جو ہے وہ کلائنٹس ڈسکس کیے اور اپنے جو ہے وہ ایریے میں اور اپنے حلقہ احباب میں میں نے جو ہے وہ ان سب چیزوں کو جو ہے وہ پہلے پھیلایا اور اس کے بعد آن لائن سسٹم اب جو ہے وہ ان کا چل رہا ہے اور وہ آن لائن سسٹم پہ جو ہے وہ کیک بنا کر جو ہے وہ لوگوں کو بیچتی ہیں. ان کا یہ کام جو ہے وہ بہت اچھا جا رہا ہے اور وہ بہت خوش ہیں اپنے اس کام میں. اور جانا جو ہے اپنی اداکاری سے تو مانی جاتی ہیں لیکن اب اپنی کوکنگ سے بھی جو ہے وہ پورے جو ہے وہ پاکستان میں ان کا ایک اپنا جو ہے وہ نام ہو گیا ہے. اور جانا ہم آپ کو بیسٹ آف لک کہہ سکتے ہیں کہ آپ جو ہے بہت اچھا کام کر رہی ہیں اور ضرور آپ کے ہاتھ کا کیک میں نے تو کھایا ہوا ہے لیکن یہ ہے کہ ہمارے جو اور ناظرین ہیں وہ بھی ضرور کھائیں گے اور ضرور جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ مستفید ہوں گے. تو جناب یہ دیکھیے کہ ہماری آرٹسٹ جو ہیں جو ہم ریگولر آتے ہیں شو کرتے ہیں یا ٹی وی میں آتے ہیں, لوگ اکثر سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ کھانا نہیں پکا سکتے, ان کو اچھا کھانا پکانا نہیں آتا ہوگا. لیکن جانا نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہاں جو ہے وہ لڑکیاں کسی سے پیچھے نہیں ہیں اور وہ اچھا کھانا بھی بنا سکتی ہیں اور اچھا کیک بھی بنا سکتی ہیں. اور واقعی ایسی بات ہے, مجھے بھی اچھا کھانا بنانا آتا ہے, میں بھی کھانا پکاتی ہوں. ایسی بات نہیں ہے کہ کھانا نہیں ہم پکا سکتے. اگر ہم یہاں پر تیار ہو کر بیٹھتے ہیں
تو پھر جو ہے وہ ہم کھانا نہیں بنا سکتے ہیں. میں بہت اچھا جو ہے وہ انڈے کی مختلف ورائٹیز میں بہت اچھی بنا لیتی ہوں, سالن بھی بہت اچھا بنا لیتی ہوں, اور یہ ساری چیزیں لیکن میں آپ کو کھلا نہیں سکتی کیونکہ ظاہری بات ہے یہاں پر میرے پاس کچن اویلیبل نہیں ہے. نہیں تو ڈیلی میں خود کوک کرتی اور خود آپ کو جو ہے وہ ڈیلی جو ہے وہ ریسیپی جو میں بتاتی ہوں وہ خود بنا کے بتاتی. تو انشاءاللہ وہ بھی کوشش کریں گے کہ اگر ایسا کوئی سیٹ اپ ہو جائے تو ہم خود یہاں بنا کر جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ بتائیں گے. تو اس کے علاوہ جناب مووی کی طرف چلتے ہیں کہ آج کی ٹوڈے مووی ہمارے پاس جو ہے وہ کون سی ہے. مووی کے جو شوقین ہیں, جو فلم دیکھنا چاہتے ہیں, ذرا ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہم بات کر لیں. اینیمیٹڈ فلم ہے سول آن لائن, جس کو ریلیز کرنے کا اعلان کر دیا ہے. بچوں کی فلم ہے, کارٹون مووی ہے, اور ہالی ووڈ کے معروف اسٹوڈیو ڈزنی کے تصدیق کردہ ہے. کووڈ کے حالات کے باعث جو ہے وہ آنے والی یہ فینسٹی اینیمیٹڈ جو فلم ہے اس میں کافی جو ہے وہ اسٹریمنگ ویب سائٹس ڈزنی پلس اس کو جو ہے وہ ریلیز کیا جائے گا پراپر طریقے سے. اس کے پروموز, اس کے ٹیلرز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر جو ہے وہ اس ٹائم جو ہے وہ چنکس جو ہے وہ اس کے موجود ہیں, اور یہ ایک ڈفرینٹ قسم کی جو ہے وہ فلم ہے. ڈزنی نے اس پر جو ہے وہ کام کیا ہے, تو آپ سوچ سکتے ہیں بچوں کے لیے جو ہے وہ ایک اعلیٰ قسم کی جو ہے وہ فلم آ رہی ہے. اور اینیمیٹڈ فلم ہے سول, تو آن لائن ریلیز اس کو کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ کر لیا گیا ہے. امریکہ اور یورپ سمیت دنیا کے تمام ممالک میں بہت سارے سینما میں جو ہے وہ کووڈ کی وجہ سے جو ہے وہ بند رہے, اور یہ فلم کا سیشن جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ ڈمپ رہا. لیکن اب دوبارہ سے جو ہے وہ یہ سلسلہ بحال ہو چکا ہے اور موویز بننا شروع ہو گئی ہیں. اور اینیمیٹڈ فلم میں یہ ہے کہ اس میں تو ظاہر ہے آپ نے کوئی ایس او پیز کا خیال تھوڑی رکھنا ہے. اس میں آپ نے جو ہے وہ پراپر طریقے سے اینیمیٹڈ طریقے سے اب آنے والا جو وقت ہے, میں آپ کو انڈیکیشنز دے رہی ہوں, آنے والے وقت میں اینیمیٹڈ فلم ہی ہو جائیں گی. یہ جو لوگوں کی ایک اپیرنس ہے اور کریکٹرز ہیں, یہ سارے کریکٹر جو ہے وہ اس طرح کے جو ہے وہ کریکٹرز میں ڈھل جائیں گے کہ اینیمیٹڈ موویز کا جو ہے وہ ایک لائن لگ جائے گی. بچے بھی بڑے بھی سب لوگ جو ہے وہ اینیمیٹڈ موویز ہی پسند کریں گے, جو کہ اب یہ سلسلہ جو ہے وہ چل چکا ہے. سول کو ابتدائی طور پہ رواں برس جون میں تھیٹرز میں ریلیز کیا جانا تھا, لیکن کووڈ کی وجہ سے جو ہے وہ یہ ریلیز نہیں ہو سکی. اس سال ڈزنی کے علاوہ بھی دیگر پروڈکشن کمپنیوں نے متعدد فلموں کی نمائش یا تو روک دی ہے یا پھر انہیں اسٹریمنگ کے لیے جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ روک دیا گیا ہے. ڈزنی پلس کو گزشتہ برس ہی متعارف کروایا گیا تھا, اور خاص طور پہ اس فلم میں جو ہے وہ جو کارٹون کریکٹر ہیں یہ بہت ہی کریٹیو طریقے سے بنائے گئے ہیں, اور ان کو دیکھ کر بچے بھی بڑے خوش ہوں گے اور بڑے بھی جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ خوش ہوں گے. اور پراپر طریقے سے جو ہے وہ اینیمیٹڈ فلم سول جو ہے وہ بڑی ہی کریٹیو انداز سے جو ہے وہ پیش کی جائے گی, اور بچوں کے لیے جو ہے وہ بہت ہی مزے کی مووی ہوگی. تو بچوں آپ نے جو ہے وہ انتظار کریں کہ سول جو ہے وہ بہت جلد آنے والی ہے, سینما ہالز میں جو ہے وہ لگنے والی ہے, اور اس کی جو ہے وہ پروموز بھی اور دوسرے بھی سوشل میڈیا پر جو ہے وہ آن ہے. اگر آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں یا سوچنا چاہتے ہیں کہ بھئی اس میں کیا ہے اور کیا کریٹیوٹی ہے, تو آپ ضرور جو ہے وہ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو یہ تو تھی آج کی فلم جو ہم نے آپ کو بتائی. سول آن لائن جو ہے وہ اس کو متعارف کروانے کی بہت جلد جو ہے وہ تیاری کمپلیٹ ہو چکی ہے. اس کے علاوہ جناب وہ نکالی ہے ایک ایسی کتاب ہے جو ہمیں معاشرے سے اور اسلام سے جو ہے وہ جوڑتی ہے, جو ہمیں بتاتی ہے کہ ہماری اقدار کیا ہے, ہماری جو ہے ویلیوز کیا ہیں. اور خاص طور پہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ لڑکیوں کے لیے کتاب ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا. کل میں نے بچوں کے لیے, اس سے پہلے میں نے جو ہے وہ مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے اور دوسرے آپ کے ملینئر آف کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بک آپ کو بتائی. لیکن آج میں جو آپ کو بک بتا رہی ہوں اس کا نام بھی بہت کمال ہے, اور بک کا نام ہے جنت کے پتے. اس کو لکھا ہے نمرا احمد نے, اچھی رائٹر ہیں. ناول ہے یہ, اور ناول کا جو ایک کریکٹر ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جنت کے پتے یہ ناول سب کے لیے ہے, لیکن اگر یہ کہا جائے کہ یہ خواتین کے لیے ہے تو یہ بھی کم نہیں ہوگا, کیونکہ اس میں ایک لڑکی کو اسپیشلی حیا سلیمان کی طرح بہادر بننا اور حیا کی طرح دین کی طرف راغب ہونا سکھاتا ہے. کسی کی زور زبردستی کی بجائے خود سے اور اللہ کی رضا کے لیے حجاب لینا سکھاتا ہے. عائشہ گل کی طرح با حیا, با پردہ اور باوقار سچ بولنے والی لڑکی بناتا ہے. ختیجہ کی طرح زندگی کو جینا سکھاتا ہے. یہ وہ دو کریکٹر ہیں جو اس بک کے کریکٹر ہیں. اول میں ٹرکی کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا گیا. سلطان احمد مسجد کا جس طرح نقشہ کھینچا گیا, گویا کاری کو اپنا وہاں محسوس ہونے لگتا ہے, محبت سی ہو جاتی ہے. نیلی مسجد سے اس کے پاس اڑنے والے کبوتروں اور یہاں موجود اس تلوار سے جس کا ذکر ناول میں پڑھنے والے کو ملے گا. اس کے علاوہ ٹرکی کے جو کپاڈیا کچھ اچھے مناظر اور منظر نگاری جو اس میں کی گئی ہے. اس کے علاوہ شام اور عراق کا ذکر بھی آپ کو اس میں ملے گا. آخر میں جنت کے پتے سے اپنا فیورٹ اقتباس جو ہے وہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ دل تو مارنا پڑتا ہے مگر ضروری تو نہیں کہ ٹھوکر بھی کھائی جائے. انسان ٹھوکر کھائے بغیر, زخم لیے بغیر, خود کو جلائے بغیر بات کیوں نہیں مانتا, پہلی دفعہ میں ہاں کیوں نہیں کہتا, نیلی مسجد کے کبوتروں کی طرح پر اڑنا کیوں چاہتا ہے, پہلے حکم پر سر کو کیوں نہیں جھکاتا, ہم سب کو آخر منہ کے بل گرنے کا انتظار کیوں ہوتا ہے, اور گرنے کے بعد ہی بات کیوں سمجھ میں آتی ہے. واہ واہ واہ. آج کا سٹارٹ جو میں نے لیا
اور जो स्टोरी मैंने आपको सुनाई जन्नत के पत्ते, ये वही किताब है जो ये शो करती है कि आखिर इंसान को ये बात देर में समझ क्यों आती है कि हमने अल्लाह की तरफ पहले जाना है। ठोकरें खा के, दुनिया के ताने सुन के, दुनिया के मामलात सहने के बाद ही हम अल्लाह की तरफ रुजू क्यों करते हैं। पहले हम लोगों के जो है वो आसरे पे पड़े रहते हैं, लोगों से मोहब्बत करते हैं, किसी एक इंसान को अपनी जिंदगी का महवर बनाते हैं और अपनी बहादुरी, अपनी शुजात, अपनी इज्जत, अपनी तकरीम सब उसके हवाले करके खुद दुनिया के आगे बेइज्जत हो जाते हैं। और फिर जब वो इंसान हमें बेइज्जत करके चला जाता है तो हमें ये एहसास होता है कि एक ज़ात है जो हमारे साथ खड़ी है और वो ज़ात जो है वो अल्लाह की ज़ात है। और फिर बंदा जो है वो तड़प कर जो है वो अल्लाह के आगे सरबसजदा होकर जो है वो झुक कर जो है वो ये कहता है कि या अल्लाह, अब मैं तेरी बारगाह में हाजिर हो गया हूँ। ये क्या है, ये दुनिया क्या है, हमें ये चीजें समझ क्यों नहीं आती हैं। जन्नत के पत्ते एक ऐसा नॉवेल है, ये नॉवेल अब तक मैंने पढ़ा नहीं है, लेकिन इस नॉवेल के बारे में मैंने जितनी रिसर्च की है और जितना इसके हवाले से मैं जानती हूँ उतना मैं आपको डैम श्योर ये कह सकती हूँ कि निम्रा अहमद ने जो इसको लिखा है, इसका एक एक लफ्ज जो है वो हकीकत से करीब तर है। और एक करीब तर तो होगा, जाहिर बात है कि ये प्रॉपर तरीके से एक नावल जो है ये चीज साबित करता है। और मैं हमेशा, आप मेरी डायरी के वर्क देखें, आप मेरा स्टार्ट देखें, मैं किताब लिख रही हूँ, उसमें मेरी किताब का आगाज ही यही है कि हम अल्लाह की तरफ देर से क्यों जाते हैं, हम स्टार्ट ही अल्लाह की तरफ से क्यों नहीं लेते। लोगों के दर पे पड़े रहने से हमें क्या मिलता है। लोग जब हमें जलील करते हैं, हमारी बेइज्जती करते हैं, मोहब्बत में ठुकराए जाने वाले शख्स का टैग हम पे लगता है, तो उसके बाद हमें अल्लाह की तरफ जाना मंजूर क्यों होता है। फिर तो टूट कर तो हर कोई फिर उसी की तरफ जाता है जो थाम लेता है। तो इसीलिए हमें सबसे पहले ये सोचना है कि आज हमारा रास्ता कितना सही है और कितना गलत है। हिजाब लेने वाली लड़कियों को गलत समझा जाता है, हम कमीशल वार पहन के प्रोग्राम करें तो हम पर तनकीदी वार किए जाते हैं। हम अगर जो है वो कोई सीधा रास्ता अपनाना चाहें तो हमें जो है वो बहन जी का टैग लगाकर जो है वो पुकारा जाता है। तो ये हमारी मजबूरियां हैं। हम खवातीन जो हैं वो अगर ये ना भी करना चाहें तो भी हमें करना पड़ता है, क्योंकि ये हमारी डिमांड बन चुकी है, हमारे माशरे की डिमांड बन चुकी है। तो लिहाजा आप लोगों से मेरी ये गुजारिश है, ये तो थी किताब जन्नत के पत्ते, लेकिन जो पूरी दुनिया की जहाँ शौक के सैर करवाने की बात आई, वहां पे फिर मेरे पास जो है वो सैर करने के लिए सबसे पहले मैंने जब ब्राजील का विजिट किया तो मुझे लगा कि ब्राजील की सैर जो है वो आप लोगों के लिए बड़ी अच्छी रहेगी। तो आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ ब्राजील, यानी आज हम जा रहे हैं ब्राजील की सैर करने। तो ब्राजील के अबाई जो एक गांव है, इसको गांव ही कहा जाता है। ब्राजील एक खेती बाड़ी करके जो है यहाँ के लोग अपना गुजर बसर करते हैं। और पुर्तगाली जब यहाँ पर आए थे तो उन्होंने रोमन कैथोलिक मजहब को जो है वो यहाँ पे मुतारिफ करवाया था। फिर वक्त गुजरने के साथ साथ यहाँ पर बहुत से गिरजाघर बनाए गए। अक्सर इनके अंदर की दीवारें लकड़ी के ऐसे मुजस्मों से सजी हुई हैं जिन पे सोने का जो पत्र चढ़ाया जाता है, यानी लकड़ी के घर जो हैं या दीवारें, दरो दीवार जो है वो यहाँ पर बनते हैं। 16वीं से 19वीं सदी ईस्वी तक तकरीबन 40 लाख अफ्रीकियों को गुलाम बनाकर ब्राजील लाया गया था। उनसे खेती बाड़ी कराई जाती थी और अफ्रीकी गुलाम अपने साथ अपने कबीलों की मजहबी रस्में भी लाए थे। आहिस्ता आहिस्ता इन रस्मों ने मुख्तलिफ छोटे मोटे मज़ाहिब की शक्ल इख्तियार कर ली और यहाँ की मौसीकी, रक्स और खानों पे भी अफ्रीकी सकाफत का असर आपको साफ नजर आएगा। यहाँ के एक रिवायती खाने का नाम है फेसाओआदा। फेसाओआदा ये असल में पुर्तगाली खाना है और इसे तरह तरह के गोश्त और काले लोबिये से तैयार किया जाता है। चावलों और कर्माका जो कि बंद गोभी की एक किस्म है, इसके साथ इसको खाया जाता है। और 19वीं और 20वीं सदी में यूरोप, खासतौर पे जर्मनी, इटली, पोलैंड और स्पेन और जापान भी इसमें शामिल है। कई और ममालिक के लोगों भी जो है वो यहाँ पर आकर जब आबाद हुए तो मुख्तलिफ डिशेज जो है वो यहाँ इंट्रोड्यूस करवाई गई। ब्राजील में तकरीबन 7,50,000 यहोवा के गवाह हैं जो यहाँ पर इनकी 11,000 से ज्यादा कलीसाएं हैं और वो 8 लाख से ज्यादा लोगों को पाक कलाम से जो है वो तालीम जो है वो दे रहे हैं। यहाँ पर यहोवा के गवाहों की जो 31 तामीराती टीमें हैं वो मुकामी यहोवाओं के गवाहों के साथ मिलकर इबादत गाहें बनाती हैं और ये टीमें हर साल 250 से 300 इबादत गाहें तामीर करती हैं और मुरम्मत करती हैं। तो जनाब ये थी ब्राजील, और ब्राजील का जो एक स्ट्रक्चर है, जो एक कल्चर है, वो बहुत ही डिफरेंट है। और यहाँ की जो मैंने आपको डिश बताई फेसाओआवा, इट्स अ वेरी क्रिटिकल नेम ना, फेसाओआवा। तो लेकिन बहरहाल ये आप जरूर ट्राई कीजिएगा और जब आप ब्राजील जाए तो वहां पर जो है वो सेल्फी बना के मुझे जो है वो फॉरवर्ड भी कीजिएगा। ये आपकी बेतहाशा फरमाइश पे मैंने जो है वो पाकिस्तान के अलावा, वरना मेरी कोशिश ये होती है कि मैं पाकिस्तान के ही एरियाज को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाऊं और अपने पाकिस्तान की खूबसूरती दिखाऊं, लेकिन क्योंकि आपने कहा तो इस वजह से जो है वो हमने इसको जो है वो इंट्रोड्यूस जो है वो करवाया। जी, ये तो थी हमारी आज की जो है वो ब्राजील की सैर।
آپ کو جو ہے وہ کیسی لگی. ابھی میرا خیال ہے ہمارے پاس فیشن میں بھی جو ہے وہ کچھ ہے, اور فیشن کے حوالے سے جو ہے وہ ہم جو ہے وہ ریسیپی کے حوالے سے بھی آج جو ہے وہ ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ آج جو ہم کیا جو ہے وہ ریسیپی ہے اور کیا کس طریقے سے ہے. بہرحال جی یہاں پر ہمیں جو ہے وہ بریک لینی ہے, اور بریک کے فوری بعد آ کے میں آپ کو تھوڑا سا جو ہے وہ موسم کا حال و احوال بھی بتاؤں گی, ریسیپی بتاؤں گی, اور ہمارے ایک بہت اچھے معزز گیسٹ بھی ہمارے ساتھ جو ہے وہ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, جیسے کہ آپ کو پتا ہوا ہے کہ ڈیلی ہم آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. آج ہم نے جو ہے وہ کوشش یہ کی ہے کہ آنے والے ٹائم میں, کیونکہ سردیاں آ رہی ہیں اور سردیوں کے ساتھ جو ہے وہ اسموک بھی آ رہی ہے, اور پھر اس کے حوالے سے جو امپلیمنٹیشنز ہو رہی ہیں, جو معاملات ہو رہے ہیں, اور جو اس کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ پی ایچ اے کر رہا ہے. تو پی ایچ اے کی ایک بہت معزز پرسنالٹی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہوں گے. ابھی تعارف نہیں کرا رہی میں, تعارف میں آپ سے بعد میں کرواؤں گی. آپ ذرا سوچیں کہ میں نے کس کو بلایا ہے, اور ہم کس سے جو ہے وہ سوال جواب کریں گے. سوال تلخ بھی ہوں گے اور اچھے بھی ہوں گے, تاکہ ہم جو ہے وہ آپ کی ساتھ بھی انصاف کر سکیں اور اپنے کام کے ساتھ بھی انصاف کر سکیں کہ جو ہے وہ پی ایچ اے نے اب تک کتنا کام کیا ہے, اور اس وقت جو ہے وہ لاہور کو خوبصورت بنانے میں جو ہے وہ کتنا ہاتھ جو ہے وہ پی ایچ اے کا شامل ہے. اور مزید جو ہے وہ پی ایچ اے کے حوالے سے کہ پی ایچ اے کا ایک بہت اہم کردار ہے لاہور کو خوبصورت بنانے میں, اور خاص طور پہ لاہور کو جو ہے وہ باغوں کا شہر کہا جاتا تھا. یہاں پر اتنے درخت تھے, اتنا خوبصورت جو ہے وہ شہر تھا کہ جس راستے سے گزرے تو گرینری ہی جو ہے وہ نظر آتی تھی. لیکن آج بھی لاہور کی اس مینٹیننس کو قائم رکھنے میں جو ہے وہ پی ایچ اے کا جو کردار ہے یا جو کام ہے, اب اگر آپ دیکھیں اس طرح سے باغوں کا شہر تو لاہور نہیں رہا, یا اس طریقے سے پولوشن بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, گاڑیوں کے جو ہے وہ دھوئیں, پھر یہ جو بھٹوں پر جو ہے وہ اینٹیں بنتی ہیں اس کا جو ہے وہ دھواں جو ہے وہ فضا میں شامل ہو جاتا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ فضا کو خراب کرتی ہیں, جس سے اسموک جنم لیتی ہے, اسموک آتی ہے. کچھ لوگ اس کو اسموک کہتے ہیں, کچھ اسموک کہتے ہیں, اس کو اسموک یا اسموک کہا جاتا ہے. تو یہ جو اسموک ہے اس میں کوشش یہ کی جاتی ہے کہ اس کو کنٹرول کیسے کیا جائے, اس سے بچا کیسے جائے. یہ شروع تو ہو جاتی ہے, مطلب اکتوبر سے پہلے سے ہی جو ہے وہ اس کی آمد شروع ہو جاتی ہے, لیکن اب اکتوبر آ گیا اور اس حوالے سے بھی کافی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس چیز میں جو ہے وہ ابھی یہ کنٹرول میں ہے. آگے اس میں پی ایچ اے کا کیا کردار ہے, اور اس کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے جو ہے پی ایچ اے کیا جو ہے وہ اپنا کلیدی کردار جو ہے وہ ادا کر رہا ہے, اس حوالے سے وائس چیئرمین پی ایچ اے آج ہمارے مہمان ہیں مارننگ شو کے, اور خاص طور پہ سید ذیشان رشید صاحب کو ہم نے جو ہے وہ یہاں پر صبح جو ہے وہ بلا لیا ہے کہ آپ تشریف لائیے اور ہمیں بتائیے کہ پی ایچ اے جو اتنا آپ جس میں ریگولر جو ہے وہ کام کر رہے ہیں اس میں مزید جو ہے وہ بہتری لانے کے لیے اور کیا اقدامات ہو رہے ہیں, اور اسموک کے حوالے سے خاص طور پہ کیا ہو رہا ہے. السلام علیکم ذیشان صاحب. جی وعلیکم السلام. ویلکم کہتی ہوں آپ کو شو میں, بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا, آپ تشریف لائے. یہ جو اب اسموک کے حوالے سے بڑے مختلف چینلز پہ آپ کے انٹرویوز بھی چل رہے ہیں اور آپ اس حوالے سے جو ہے وہ بتا بھی رہے ہیں, تو میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے اس پلیٹ فارم کے تھرو بھی بتائیے کہ پی ایچ اے جو ہے وہ کیا کردار ادا کر رہا ہے. اچھا, ابھی آپ نے کہا کہ اس کو اسموک بھی کہا جاتا ہے اور اسموک بھی کہا جاتا ہے, تو اس کا میں آپ کو پہلے ایک ہسٹری بتا دوں. جی بتا دیں. آپ کو پتا ہے کہ اردو, فارسی, عربک ان زبانوں کا مکسچر ایک خالص زبان تو نہیں ہے. ایسا ہی ہے. تو عربک کا رول یہ ہے, عربی میں ہمیشہ سین سے پہلے الف لکھا جاتا ہے. الف لکھا جائے گا, ٹھیک ہے. اب وہ لکھنے میں آتا ہے لیکن پڑھنے میں نہیں آتا, تو اس کو اسموک اور اسموک دونوں آپ کہہ سکتے ہیں. تو یہ ایک میں نے کہا آپ سے بات کرتے ہیں. بالکل صحیح. آپ نے دیکھا کہ جہاں پہ بہت سارے مسائل شہر لاہور کو رہے, مثلا آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے اگر ہم 10 سال کا حوال دیکھیں تو 10 سال میں آپ کو لاہور آلودگی کے اعتبار سے کبھی پہلے, کبھی دوسرے, کبھی تیسرے نمبر پہ عالمی رینکنگ میں آتا ہے. جی بالکل. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. ایک تو بڑھتی ہوئی آبادی, جو چھوٹے شہروں سے لوگ ہجرت کر کے لاہور شفٹ ہوتے ہیں, تو لاہور کا دائرہ بھی پھیل گیا, گاڑیاں زیادہ ہو گئیں, انڈسٹریل ایریا جو تھا وہ بہت زیادہ متحرک ہو گیا آبادی کے اعتبار سے. تو اس میں سب سے زیادہ ضروری میں جو سمجھتا ہوں, اور جس پہ ہماری گورنمنٹ پاکستان تحریک انصاف بڑا سنجیدہ کام کر رہا ہے, کہ ہم چھوٹے شہروں کو ان کی دہلیز پہ صحت اور تعلیم کی سہولیات دیں. اب لاہور کی طرف لوگوں کا رجوع کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہاں پہ ان کے چھوٹے شہروں میں تعلیم کے اعتبار سے اور صحت کے اعتبار سے سہولیات نہیں ہے, تو پھر وہ بہتر سہولیات کے لیے لاہور ہجرت کر جاتے ہیں. تو لاہور تو ایک مہاجرین کا شہر بنتا جا رہا ہے آبادی کے اعتبار سے. تو پھر اس کے وسائل, ایسے میں اس کو اتنا خوبصورت رکھنا, اس کی مینٹیننس برقرار رکھنا, پی ایچ اے کا ایک اہم کردار اس میں جو ہے وہ رہا ہے ہمیشہ سے, اور اب بھی آپ جو ہے وہ کچھ بہتری جو ہے اس میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں ذیشان صاحب, کیونکہ آج آپ آئے ہیں تو آج ہم آپ سے ساری شکایتیں بھی کریں گے اور آپ سے جو ہے وہ پوچھیں گے بھی آپ کے کام کے حوالے سے بھی, کہ اب ہم